سوڈیم وہ انقلابی منصوبہ ہے جو بلوچستان میں پیاس غربت کے ساتھ قبائلی دشمنیاں بھی ختم کر سکتا ہے۔ ضلع رحیمیار خان کوٹ سبزل میں مدرسہ دار الروحانیہ کی افتتاح شروع۔ بنو جرگے میں نواب ایاز بھی شامل۔ سوڈیم پروجیکٹ نقل مکانی کرنے والے واپس آ رہے ہیں۔ سورت رحمان میں جن نعمتوں کا ذکر آیا ہے سب پشتونستان میں موجود ہے، محمود خان چکزئی۔ عمران خان کا دورہ گوادر میں، ایئرپورٹ اور بزنس کی بات ہو رہی ہے مگر آپ ہمیں پانی اور بجلی نہیں دے سکتے۔